جی میرا نام سبا ہے اور میں سینئر الپائن کھیلتی ہوں. تو سبا جی یہ بتائیں کہ آج کون سے گیم آپ حصہ لے رہی ہیں؟ جی میں جی ایس میں اور سلالہ میں حصہ لے رہی ہوں. تو پہلی بار کھیلو انڈیا کا آیوجن یہاں پر ہو رہا ہے تو کیسا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ اس سے پہلے اسکیم کو اتنا آگے نہیں لے جا رہے تھے. اس بار پہلی ٹائم مطلب ونٹر گیمز ہو رہا ہے تو بہت اچھا ہے, بہت اسکوپ بھی ہے اس میں تو بہت اچھا لگ رہا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یو ٹی کے بعد ان گیموں کا جو رجحان بڑھا ہے مرکز کی طرف؟ جی ایسا ہمیں لگ رہا ہے, انفیکٹ دکھ بھی رہا ہے کہ آفٹر دس یو ٹی اب یہاں پہ مطلب گیمس کو بہت یہ آگے مل رہا ہے مطلب اس کو. تو بہت ساری ایسی لڑکے جو گیم میں راغب نہیں ہوتی تو ان کے لیے آپ کیا کہیں؟ میں خود بھی ایک لڑکی ہوں اور میں سب گرلس کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم بوائز سے کم نہیں ہے, آگے بڑھے آئے اور پارٹیسپیٹ کریں ہر ایک گیم میں. چلو شکریہ بات کریں. تھینک یو.